السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. العالم سلطان الله في الأرض، فمن وقع فيه فقد هلك. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ عز و جل آپ کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. الحمدللہ، حنفی اور شافعی کا پہلا اجتماع ہمارے منگلور ڈسٹرکٹ میں ایک ہی اسٹیج پر، ایک ہی میدان میں، اتنی بڑی تعداد میں دونوں مسلک، دونوں مذہب کے افراد جمنے کا موقع ملتا ہے. الحمدللہ، میرے استاد محترم حضرت علامہ مفتی مظہر الحق صاحب قبلہ بھی تشریف فرما ہے. ہمارے قریب سنی دارالعلوم محمدیہ کے شیخ الحدیث مفتی بدر الدین صاحب جو وقتاً فوقتاً آ کر موعظ و نصیحت فرماتے ہیں، وہ بھی تشریف فرما ہے. اسی طرح ملار سے حضرت مولانا مفتی محب اللہ صاحب قبلہ بھی تشریف فرما ہے. طلع البدر علینا من فانيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا. تشریف رکھیے. انشاءاللہ نظامت کے فرائض ہمارے القادسہ کالج آف اسلامک سائنس کے شیخ الحدیث پرنسپل سفیان ثقافی صاحب انشاءاللہ آپ کو نظامت فرمائیں گے. الحمدللہ، اس محفل پاک میں، جلالیہ کی اس محفل میں، تقریباً 10-12 سال سے ہزاروں لوگ اس محفل پاک میں شریک ہو کر اس کے فیوز و برکات حاصل کر رہے ہیں. 8-10 سال ہم نے صرف یہاں ذکر کے محفل کے انعقاد کیا، لیکن جب علماء کرام نے دیکھا کہ کافی حضرات یہاں آ رہے ہیں، تو علماء کرام کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے ہم نے ایک مدرسہ اور ایک اسکول کی بنیاد رکھی. الحمدللہ، اس سے بھی 2 سال پورے ہو رہے ہیں. کرناٹک کے تقریباً 20 ڈسٹرکٹ کے بچے جو ایس ایس ایل سی پاس کر چکے ہیں، وہ بچے ہمارے پاس تعلیم حاصل کر رہے ہیں. الحمدللہ، اس بار پہلی بیچ سیکنڈ پی یو سی کے ایگزام دے چکی ہے، اور ساتھ میں وہ درس نظامی کی کتابیں بھی پڑھ رہے ہیں. اللہ تعالی ہمارے تمام طالب علموں کو علوم نافیہ کے زیور سے آراستہ فرمائے. تو الحمدللہ، عزیزان ملت اسلامیہ، ہمارے سب سے بڑی فخر کی بات ہے کہ ہم علماء سنت سے محبت فرماتے ہیں. سنیوں کی علامت ہے، سنیوں کی پہچان ہے کہ ہم علماء سے قریب رہتے ہیں. اس لیے اللہ عز و جل نے علماء کرام ہیں تشریف فرما ہے، ان تمام علماء کی عمر میں، علم میں مولا برکت عطا فرمائے. ابھی سیدنا ابراہیم خلیل البخاری تنگل، ان کو میں نے دعوت کبھی 2 مہینے پہلے نہیں دی، 3 مہینے پہلے کبھی بکنگ نہیں کیا. سب لوگ کہتے ہیں سید صاحب آج ہندوستان میں ہیں تو کل برطانیہ میں، کل برطانیہ میں تو پھر کبھی جرمن میں، کبھی بر جرمن میں تو پھر کبھی بغداد میں، اسی دنیا کے مختلف علاقوں میں دین و سنیت کی خدمت کرتے ہوئے الحمدللہ وہ مصروف رہتے ہیں. بس ایک ہفتہ پہلے شیخنا زین العلماء مانی استاد کے مدرسے میں سیدنا سلطان الہند خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور سے پاک کے موقع پر حضرت کا آنا ہوا تھا. الحمدللہ،
الحمدللہ دعوت دی تو الحمد خوشی کے ساتھ حضرت نے ہماری دعوت کو قبول فرما کر بغداد شریف کے سفر سے ابھی واپس آ رہے ہیں. اللہ تعالی ہمیں حضرت کے فیض و برکات سے مالا مال فرمائے. ہم امام اہل سنت سیدی سرکار اعلی حضرت کے ماننے والے ہیں. وہ کہتے ہیں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور, تیرا سب گھرانہ نور کا. فرماتے ہیں دو جہاں میں خادم آلِ رسول اللہ کر, حضرت آلِ رسول مقتدی کے واسطے بدر السادات سیدنا ابراہیم خیر البخاری محمد ذل علی کے مدرسے میں تقریبا 30,000 بچے علم کے زیور سے آراست ہو رہے ہیں. 30,000 بچے دینی دنیاوی تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں. اللہ تعالی حضرت کے مدرسے کو ترقی عطا فرمائے. تو عزیزان ملت اسلامیہ, آج ہم نے بس دعا کے لیے سیدزادوں کو یہاں بلایا ہے تاکہ ان کی دعا سے یا جتنے لوگ جلالیہ کی محفل میں آتے ہیں سب لوگ اکثر پریشانی آتے ہیں. کسی کو بیماری ہے, کسی کو قرض ہے, کسی کا ڈاکٹر نے کہہ دیا ہے یہ لا علاج بیماری ہے, مرنا ہے, ایسے خطرناک بیماری گرفتار کئی افراد ہیں, مجبور ہو کر ذکر کے محفل کا سہارا لے کر آ رہے ہیں. حضرت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ دعا فرما جتنے مشکل میں گرفتار افراد اس محفل دعا میں شریک ہیں اللہ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. القادسہ کے نشر و اشاعت کے لیے اس کا جو تعاون کر رہے ہیں عزیزو, سعودیہ ہے, یو اے ای ہے, بحرین ہے, قطر ہے, ان علاقوں میں یا کہ جو غریب جو 400, 500, 1,000, 2,000 روپے میں وہاں خدمت کر رہے ہیں, وہ غریب بچے 10 ریال, 20 ریال, مہینے میں 15 ریال, 100 ریال دے کر ان غریب بچوں کی تعلیم کے لیے تعاون کر رہے ہیں. وہ سب یہ جو کیمرہ لگا ہے اس کا کوئی شوق اس کا نہیں ہے, اس کے پیچھے کوئی ہمارا انٹرسٹ ہمارا نہیں ہے, اس لیے کہ علماء شوافے ہیں. یہ سب جب دعا کی محفلیں ہوتی ہیں یو اے ای میں ہمارے ماننے والے ہیں, سعودیہ میں ماننے والے ہیں, قطر میں چاہنے والے ہیں, بحرین میں اس کے عقیدت والے, یہاں تک کہ لندن میں کچھ افراد ہیں جو جلالے کے ہر مہینہ جلالے کی محفل کے منتظر رہتے ہیں, بس ان لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے. تو عزیزان ملت اسلامیہ, میرے ہاتھوں میں کچھ بھی نہیں ہے, بس ارادہ کیا ہے سیدوں کی بارگاہ میں القادسہ کے ذریعے 200 مسلمانوں کو فری مکان بنا کے دینے کا ارادہ ہے. آپ دعا فرمائیں, ہاتھ خالی ہے لیکن خدا کے خزانے میں کچھ کمی نہیں ہے. کیونکہ ہم نے اس علاقے میں دیکھا بہت سارے کرسچن ہیں, نصرانی لوگ ہیں جو غریب مسلمانوں کو گھر بنا کے دیتے ہیں, ان کو اناج دیتے ہیں, بیمار ہو گئے تو دوائی دیتے ہیں. ڈیمانڈ کیا ہے؟ جمعہ کے دن کام کے لیے چھٹی نہیں ہے, بیمار ہو گئے تو ہم تمہارے گھر میں بائبل پڑھنے کو آئیں گے. ایک طرف تو یہ نصرانی ہیں اور دوسری طرف وہابی ہیں, غیر مقلد ہیں, سلفی ہیں جو سنیوں کے پاس جاتے ہیں. گھر تمہارے پاس نہیں ہے, پیسہ تمہارے پاس نہیں ہے, گھر ہم دیں گے, پیسہ ہم دیں گے, شرط کیا ہے؟ میلاد بند کر دو, قطبیت بند کر دو, ولیوں کے آستانے پہ جانا چھوڑ دو. ان شرائط کے ساتھ سنی مسلمانوں کے ایمان کو لوٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہم نے اس کا ایک رد عمل چاہیے, اس کا ایک جواب چاہیے. اس لیے الحمدللہ گزشتہ ایک مہینے پہلے قائد الزمان سیدنا سلطان العلماء یہ پی ابو بکر استاد طول اللہ عمرہ مع الصحت والعافیہ, حضرت کی عمر میں اللہ برکت عطا فرمائے, ان کے مقدس ہاتھوں سے 20 گھر کی ہم نے سنگ بنیاد رکھی ہے. انشاءاللہ ہر سال 20 سے 25 گھر بناتے رہیں گے. اگر انشاءاللہ اس طرح 10-12 سالوں میں 200 محتاجوں کے لیے انشاءاللہ ہم گھر دینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اس لیے اس کے علاوہ بہت سے اندھے بچے ہمارے پاس ہیں, معذور بچے ہمارے پاس ہیں, عقل سے کورے بچے ہمارے پاس ہیں, ان کے لیے کوئی ادارہ نہیں ہے. اس لیے دیکھا ہمارے ہی ضلع میں بت پرستوں کے, نصرانیوں کے ایسے ادارے ہیں. آپ جائیے بیلتنگڑی کے علاقے میں, نریا ایک علاقہ ہے, وہاں نصرانیوں نے ایک اسکول کھول رکھا ہے جو بس دیوانے بچوں کو داخلہ لیا جاتا ہے. وہاں جا کے دیکھیے آپ کو 2 سے 3% مسلمان بچے وہاں ملتے ہیں. اب بتائیے جو نصرانی کھولا ہے بچوں کو کیا کھلا رہا ہے, بچوں کو کیا پلا رہا ہے, بچوں کی پرورش کیسے کرا ہے. اللہ اکبر, تصور ہی سے ہمارے بال کھڑے ہو جاتے ہیں. تو بس قوم کے ایسے معذور بچوں کے لیے ہم نے ارادہ کیا ہے, ہاتھ خالی ہیں, آپ کی دعائیں ہمارے ہتھیار ہیں. اس لیے انشاءاللہ آنے والے سال میں ایسے کم سے کم 10 بچے انشاءاللہ ہم یہاں لا کے رکھنا چاہتے ہیں. سیدنا خلیل بخاری تنگل ان کے ادارے میں ایسے ہی بچے ہیں. انشاءاللہ حضرت تعاون ہمیں حاصل رہے گا, اللہ عز و جل حضرت کو برکت عطا فرمائے. اسی طرح علم, عورتیں علم سے کوری ہو رہی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا طلاق ثلاثہ کا مسئلہ لے کر جانے والے مسلم عورتیں کورٹ تک جا رہی ہیں. جو
مسلمان اپنے آپ کہہ رہے ہیں ایسی عورتیں معاذ اللہ اسلام کا مذاق اڑا رہی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو صحیح تعلیم نہیں مل رہی ہے, صحیح ان کو علم حاصل کرنے کا صحیح ذریعہ ان کو نہیں مل رہا ہے. اس لیے ہم نے سیدۃ النساء فاطمۃ الزہرا کے کنیزاؤں کو صحیح علم دینے کے لیے وومنس کالج کا ہم نے ارادہ کیا ہے. اللہ ہمارے اس ارادے کو پائے تکمیل تک پہنچا ہے. ابھی ہمارے ادارے میں 3 سال سے جو بچے زیادہ ہیں, 3 اور 4 سال کے بیچ جو بچے ہیں, الحمدللہ سے 22-24 بچے گزشتہ سال پڑھ چکے ہیں اور آئندہ سال کے لیے تقریباً 40 بچوں کا ایڈمیشن ہو چکا ہے جو 3 سال کے بچے ہیں. ہم کیا سمجھتے ہیں 3 سال کا بچہ کھیلنے والے کی عمر ہے, بسم اللہ اسے کہاں پڑھائیں گے, نماز کہاں سکھائیں گے, سورت کہاں سے سکھائیں گے. آپ کو تعجب ہوگا وہ بچے کی عمر 4 سال پوری نہیں ہوئی ہے, قرآن کے سورہ ناز سے تقریباً اوپر کے 12 سورہ ہیں کہ وہ بچے حافظ ہو. وہ بچوں کی مائیں کہتی ہیں 3 سال کے بچے کو جب شرٹ پہنانا چاہتے ہیں بایاں دینا چاہتے بچے معدل فرسٹ عید بچے سیدھا پہلا دکھاتا ہے, پہلے سیدھی ہاتھ ڈالو بعد میں دائیں ہاتھ. بچے خود کہتے ہیں, ماں کہتی ہے بات چونکہ پیشاب آتا ہے استنجے کی ضرورت ہوتی ہے, ماں جب بچے کو کھینچ کے استنجا خانہ لے کے جاتی ہے بچہ کہ نک بند تل نک نک بند بول کیا مجھے ہاتھ رکو کیا دعا پڑھنا, جب تک بچہ پیشاب خانے کی دعا نہیں پڑھتا استنجا خانے پاؤں اندر نہیں رکھتا ہے. یہ 3 سال کے بچے ہمارے تربیت حاصل کر رہے ہیں, اس لیے آپ لوگوں کی دعائیں ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. ہمارے اس کمیٹی میں یو اے ای میں بہت سارے ہیں, جیسے نذیر حاجی نیچے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ہمارے دبئی میں سب سے پہلے ہماری کمیٹی بنانے کے لیے ویزا دے کر ہمارا انہوں نے تعاون کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی کمپنی کو اللہ پاور آف گروپ کو اللہ برکت عطا فرمائے. اسی طرح سعودی عرب ریاض کمیٹی کے ہمارے معین سن حویری میں ایک ادارہ چلتا ہے, اس کے ایک پریسیڈنٹ ہمارے بھی محب ہیں داؤد. ان کی ماں 2-3 دن پہلے ان کی ماں کا انتقال ہو چکا ہے, اللہ اس ماں کو مغفرت فرمائے. اسی طرح آج ہم نے بچے جو کمپٹیشن میں حصہ لیا ہے ان بچوں انعام ہم نے دیے, کسی کو کتابی دیے, کسی کو ٹرافی دیا ہے, بہت سارے تحفے ہم نے ان بچوں کو دیے ہیں. ان بچوں کے تحفے کے لیے ہمارے قطر کمیٹی کے صدر صاحب عالی جناب کبیر کاکا بہت ہی مخلص ہیں الحمد للہ. بچوں کے تعلیم کے لیے انعام دینے کے لیے انہوں نے انعام کا سارا انتظام فرمایا ہے, اللہ ان کو برکت عطا فرمائے. اس طرح آپ لوگوں کے تعاون, آپ لوگوں کی مدد سے یہ ادارہ آگے جا رہا ہے. اس طرح آج بھی ہم آپ کی دعاؤں اور آپ کے تعاون کے محتاج ہیں. جو مقصد جو ماں ارادہ لے کر آئے ہیں اللہ عز و جل آپ کے تمام مقاصد اور ارادوں کو پورا فرمائے. شیخنا بدر السادات خلیل بخاری تنگڑ کو بہت دور سفر کرنا ہے, اسی طرح میرے استاد محترم کافی تھکے ہوئے ہیں, وہ تقریر سننے نہیں ہم لوگوں کو فیض پہنچانے کے واسطے آئے ہیں. اس طرح آئے تمام علماء, مفتی بدر الدین صاحب قبلہ ہیں, محب اللہ صاحب ہیں, بہت سارے علماء سنت ہمارے باغ حویری سے, گنگاوتی سے بہت سارے علماء آئے ہوئے ہیں. ان تمام علماء کرام کا شکر ادا کرتے ہوئے میں گفتگو کو ختم کرتا ہوں. انشاء تھوڑی دیر میں شعر اہل سنت, مناظر اہل سنت, جن کا نام سن کر سلفی کا وضو ٹوٹ جاتا ہے, شیخنا مولانا پیرڑ عبدالرحمان ثقافی صاحب ابھی انشاءاللہ دیر الکٹے میں واس کر رہے ہیں, انشاءاللہ تھوڑی ہی دیر میں آپ کے سامنے تشریف لانے والے ہیں. اطمینان کا ماحول بنا کے رکھیے, علماء کرام کو دیکھنا عبادت ہے, زمین پر بادشاہ ہیں. جو بھی عالموں سے دور ہوا ہے وہ فنا ہوا ہے, اس کا نشان دنیا میں باقی نہیں رہتا ہے. اس لیے ہمیں علماء اکرام کی دعائیں اور ان کی دوستی چاہیے. اللہ عز و جل ہمارے علماء کو اس لیے میں آپ کا وقت لینا نہیں چاہتا. بات یہ ہے سعودی عرب ہے, بحرین, دبئی وغیرہ میں آپ دیکھ رہے ہیں ہائے دن حالات گر رہے ہیں. ایک ہفتہ پہلے میں سعودیہ سے لوٹ کے آ رہا ہوں, بڑے ہی افسوسناک حالات ہیں. سو پیپر میں آپ نے دیکھا ہوگا پتر کا ایک بچہ خودکشی کر لیا ہے, دیکھا ہوگا پیپر میں آپ نے. غلطی کیا ہے, یہاں سے پیسے لون لے کر گیا تھا, قرضہ لے کر گیا تھا, وہاں کفیل پریشان کرنے لگا پیسے دینے کے لیے, نہ ماں کو بتا سکتا نہ کسی کی مدد لے سکتا ہے, وہ خودکشی کر لیا ہے. سعودیہ کا قانون ہے جو خودکشی کرتا ہے اسے دفناتے نہیں ہیں. 3 مہینے جائیں گے رپورٹ تیار ہونے میں. ایسے سخت مشکل حالات میں وہاں کے بچے پھنسے ہوئے ہیں, وہ سب دعاؤں کے لیے ہمارے سے وصیت کیے ہوئے, اللہ تعالیٰ ان سب کے مقاصد کو پورا فرمائے. اسی طرح آپ بھی ہمارے اداروں کے ساتھ دیکھیں انشاءاللہ, انشاءاللہ ہر مہینہ یہاں بھی ہم نے ایک ریسورم کا 4-5 ہم نے سفیروں کا انتظام فرمایا ہے, اڑپی کے لیے, منگلور کے لیے, اس طرح شیموگا کے لیے, مڈیکیرے کے لیے, اور کنداپور اور ہنوار کے لیے ایک ہم نے سفیر کو تیار کیا ہے, وہ بھی عالم لوگ ہیں. ایسے ایسے لوگ آپ کے پاس نہیں آ رہے, علماء کرام سفیر کے حیثیت سے آ رہے ہیں.
اچھے اچھے جگہ خطیب جو سفیر ہمارے ہیں وہ کہتے ہیں اچھے مستری میں خطیب ہیں, وہ کہتے ہیں حضرت آپ کا ادارہ دیکھ کر وہ خدمت کرنے کا شوق ہے, کم سے کم آپ کے ادارے میں خادم ہونے کی حیثیت سے ہمارا نام لکھا جائے شوق میں. وہ لوگ ہمارے پاس آئے ہیں ہر مہینہ. حضرت تو شوپور تشریف لائے جمال آباد مسجد سے خطیب صاحب عبد القادر اسماعیل صاحب تشریف لائے, اللہ حضرت اوپر تشریف لائیے ہر مہینہ ಎಲ್ಲರೂ ಸಹ ನಿಮ್ಮಿಂದ ಆಗುವಂತ ಸಹಾಯ ಸಹಕಾರ ಇಷ್ಟವರೆಗೆ ನೀಡುತ್ತಾ ಬಂದಿದ್ದೀರಿ, ಎಲ್ಲ ತಿಂಗಳು ನಿಮ್ಮ ಸಹಕಾರ ನಾವು ಬೇಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಎಲ್ಲ ಇನ್ಶಾಅಲ್ಲಾ ನಿಮ್ಮಿಂದ ಆದಷ್ಟು 100 ರೂಪಾಯಿ 500 ರೂಪಾಯಿ 200 ರೂಪಾಯಿ 50 ರೂಪಾಯಿ ಎಲ್ಲ ತಿಂಗಳು ನಮ್ಮ ಕೊಟ್ಟಿರುವ ಸಹಕಾರ ಇನ್ಶಾಅಲ್ಲಾ ಇವತ್ತಾದರೂ ನಾವು ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ಅಂತ ನೀವು ತಿರಲಿಲ್ಲ. ನಾಲ್ಕು ಕಡೆಯಲ್ಲಿ ಕಷ್ಟ ಇರುವಾಗ ಮಜಬೂರಾಗಿ ನಾವು ಆ ತೀರ್ಮಾನವನ್ನು ಕೈಗೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಎಲ್ಲರ ಸಹಕಾರವನ್ನು ನಾವು ನಿರೀಕ್ಷಿಸಿದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮ ಸಫೀರ್ಗಳು ನಮ್ಮ ಉಸ್ತಾದ್ ಮಾರ್ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ತಿರ ಬರಬಹುದು. ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಇನ್ಶಾಅಲ್ಲಾ ಎಲ್ಲ ತಿಂಗಳು ಒಳ್ಳೆ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಸಹಕಾರ ನೀಡಬೇಕೆಂದು ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಎಸ್ ಎಸ್ ಎಂ ಕಾರ್ಯಕರ್ತ ಒಬ್ಬರು ಒಳ್ಳೆ ಹುಡುಗ ಉಸ್ತಾದಲ್ಲಿ ಆದರೂ ಅಂತ ನಾನು ಬೇರೆ ಕೆಲಸ ನನಗೆ ಇದೆ, ಆದರೂ ಈ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿ ನನಗೆ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಅವ್ರಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಎಲ್ಲ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಬರಕತ್ತು ನೀಡಲಿ. ಹೆಚ್ಚು ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಸುಫಾನ್ಸ್ ಕಾಫಿ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್.